الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين بزرگان محترم اور حضرات علماء کرام مجھے بڑی خوشی ہے اس بات کی کہ آپ حضرات تکلیف فرما کر یہاں تشریف لائے اور ہم خدام جامعہ دار العلوم کو آپ حضرات کی مہمان نوازی کا شرف حاصل ہوا اور پھر یہ بھی بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ پورے ملک کے الحمدللہ منتخب مدارس کے علماء اور فضلاء کا یہ اجتماع ہے اور اجتماع بھی کئی روزہ ہے کئی روز کا ہے. اللہ تعالی سے امید بھی ہے اور دعا بھی کہ اس اجتماع کو ہم سب کے لیے تمام اہل مدارس کے لیے تمام دینی طبقوں کے لیے پورے ملک کے لیے فال نیک بنائے اور ہم سب کے اندر وہ رنگ پیدا کرنے کا ذریعہ بن جائے جو ہمارے بزرگان دیوبند کی خصوصیت تھی. اب ضرورت بہت زیادہ ہو گئی ہے اس بات کی کہ مسئلہ کے دیوبند کو خوب واضح کر کے بیان بھی کیا جائے اس کا تذکرہ بھی ہوتا رہے. کیونکہ اللہ کے فضل و کرم سے دیوبند کے دیوبند سے تعلق رکھنے والے دیوبند کے خوشاجی اور دیوبند کے بہرے بے کراں سے نکلنے والی نہریں اللہ کے فضل و کرم سے پوری دنیا میں پھیلی ہیں اور مدرسوں کا ایک جال پوری دنیا میں ہے. دنیا کے تمام دینی مدارس جو مسئلہ کے دیوبند سے تعلق رکھتے ہیں ان سے فاضل ہونے والے علماء کی تعداد ہزاروں میں ہے.
اور وہ پھر پوری دنیا میں رفتہ رفتہ ان کی خدمات بھی پھیل رہی ہیں. لیکن ان سب فاضلین کو ان اکابر علماء دیوبند سے براہ راست استفادے کا موقع نہیں ملا جن اکابر کے نام پر ہم مسلک دیوبند کا نام لیتے ہیں. وہ اکابر جنہوں نے دار العلوم دیوبند کی بنیاد رکھی. اصل تو یہ سلسلہ حضرت مجدد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کے مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ سے چلا ہے, پھر حضرت شاہ ولی اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ہوتا ہوا دہلی سے ہوتا ہوا دیوبند پہنچا ہے. اس آخری دور میں امت کے پچھلی صدی میں دارالعلوم دیوبند کو اللہ تعالیٰ نے مینار ہدایت بنایا اور اس مدرسے کے بنیاد رکھنے والوں میں یوں تو حضرت مولانا محمد قاسم نانوت رحمۃ اللہ علیہ کا نام سب سے آگے ہے اور بجا طور پر آگے ہے, لیکن در حقیقت یہ کئی بزرگوں کا مجموعہ ہے. حضرت مولانا مفتی اقدام صاحب گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت مولانا محمد یعقوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت مولانا محمد قاسم نانوت رحمۃ اللہ علیہ, یہ اصل بزرگان دیوبند ہیں. ان کا جو مسلک ہے یہ وہی مسلک ہے جو تمام اہل سنت والجماعت کا 1400 سال سے چلا آ رہا ہے, اور انہوں نے اپنے زبان سے بھی اور اپنے عمل سے بھی بتلایا کہ دیوبند کسی فرقے کا نام نہیں, کوئی فرقہ نہیں ہے دیوبند. مسئلہ کہ دیوبند اہل سنت والجماعت سے الگ کوئی چیز نہیں. کئی والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے مجاہدین میں سے مولانا عبد الشکور صاحب ترمذی رحمۃ اللہ علیہ ضلع سرگودا صاحبات ضلع سرگودا میں ماشاء اللہ بڑا کام کرتے ہیں, مفتی ابن مفتی ہیں. انہوں نے کتاب لکھی اقائد علماء دیوبند اور والد صاحب کے پاس تقریر کے لیے بھیجی. والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ نام صحیح نہیں ہے میرے نظر, یہ مناسب نہیں. اس سے یہ ترشح ہوتا ہے کہ مسئلہ کے دیوبند کے عقائد کچھ اور ہیں, پوری امت سے کچھ مختلف ہیں, یا کوئی فرقہ ہے دیوبند. فرمایا کہ نہیں, اس کا نام رکھو عقائد علماء اہل سنت والجماعت, کیونکہ مسئلہ کے دیوبند وہ ہے جو تم اہل سنت والجماعت کا مسئلہ. فقہ میں, اصول فقہ میں, عقائد میں, تصوف میں, طریقت میں, تقلید میں, اجتہاد میں, مسئلہ کے دیوبند کوئی الگ چیز نہیں ہے. مسئلہ کے دیوبند تو اہل سنت والجماعت کا جو مسئلہ ہے وہی ہے مسئلہ. آپ فقہ کی کوئی کتاب اٹھا کر دیکھ لیں اس اور اصول فقہ کی, فقہ حنفی سے متعلق جو کچھ وہاں لکھا ہے وہ فقہ اور اصول فقہ میں علماء دیوبند کا مسئلہ ہے. علم کلام اور عقائد کی کوئی کتاب کوئی بھی اٹھا لیں, امت کی کوئی بھی کتاب کہیں کی بھی چھپی ہو, صدیوں پرانی کتاب ہو اور اٹھا کر دیکھ لیجئے, اس میں جو کچھ عقائد لکھے ہیں وہی علماء دیوبند کے عقائد. تصوف اور علماء تصوف کی کتابیں اٹھا کر دیکھ لیجئے اور ان کے حالات زندگی دیکھ لیجئے, اس میں جو کچھ آپ کو ملے گا 1400 سال کے عرصے میں وہی مسلک دیوبند ہے. تصوف کے مسئلے کسی چیز میں ذرہ برابر دار العلوم کا دیوبند کوئی الگ چیز نہیں ہے.